بسم الله الرحمن الرحيم. فرما يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. أي إيمان والو اللہ اور اس کے رسول سے آگے نکلنے کی کوشش مت کرو، وہی کام کرو جو رسول اللہ نے کیے. دنیا میں اگر کوئی نیکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑ دی تو وہ نیکی نہیں. اللہ کے نبی کی پیروی کرو، آگے مت نکلو. پیروی کرنے والے ہمیشہ پیچھے راہ کرتے ہیں، آگے نہیں چلتے. نبی کے پیچھے چلو. لا تقدمو بین یدی اللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول سے آگے نکلنے کی کوشش نہ کرو. اسی وجہ سے بدعات دنیا میں پیدا ہوتی ہیں. میاں اس میں حرج کیا ہے؟ کر لینے میں برائی کیا ہے؟ مانا کہ صحابہ نے قبر پہ اذان نہیں دی، اگر ہم دے دیں تو اذان ہی تو ہے، کسی کو گالی تو نہیں دی. مولوی صاحب کے سامنے تھال رکھا گیا، مولوی صاحب نے ختم شریف پڑھا. وہابی کہتے ہیں حرام ہے. ارے کیسے حرام ہے؟ ہم نے تو قرآن پڑھا ہے، قرآن پڑھا ہے. کوئی تورات انجیل یا ہندوؤں کی کوئی کتاب تو نہیں پڑھی. قرآن پڑھنے سے وہ چیز کیسے حرام ہو گئی؟ اللہ رب العالمین فرماتا ہے لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ. قرآن نے اسے حرام نہیں کیا، نبی سے آگے بڑھنے نے اسے حرام کر دیا. تم نبی سے آگے بڑھ رہے ہو، نبی کے سامنے بھی کھانا رکھا جاتا، آپ بسم اللہ پڑھ کر دائیں ہاتھ سے تناول فرماتے، کبھی آپ نے کوئی سورت اس کھانے پر تلاوت نہیں فرمائی. تو میرے بھائی، جب اللہ کے رسول کی محبت کا دم بھرتے ہیں تو اس کا تقاضا ہے کہ ہم ویسی محبت کریں جیسے صحابہ کرام نے آپ سے محبت کر کے دکھائی ہے.